बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ वॉच और मैं हूं जावेद इकबाल। इस प्रोग्राम में हम बात करते हैं दिन भर के अहम वाक़यात और दिन भर की अहम खबरों पर तज्ज़ियात शामिल करते हैं। वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी चीन के अहम तरीन दौरे पर हैं और वहाँ से जो खबरें और इतलात आ रही हैं उसमें अहम तरीन पेशरफ्त हुई है। वज़ीर आज़म जनाब यूसुफ रज़ा गिलानी का कहना है कि चीन के साथ पाकिस्तान के ताल्लुकात हमेशा से बेहतरीन रहे हैं और आने वाले दिनों में और भी ताल्लुकात मज़ीद बेहतर होते चले जाएंगे। इसके साथ साथ वज़ीर आज़म ये भी कहते हैं कि पाकिस्तान और चीन के दरमियान जो बाहमी तिजारत है वह 9 अरब डॉलर से बढ़कर 15 अरब डॉलर तक ले जाई जाएगी। हमने देखा कि उसामा बिन लादन की एबटाबाद ऑपरेशन में हलाकत के बाद जिस अंदाज और जिस लहजे में अमेरिका पाकिस्तान से बात कर रहा था, पाकिस्तान की हुकूमत ने इंतहाई अहम पेशरफ्त की है सिफारती सतह पर और एक ऐसी कोशिश को कि जैसे कोशिश की जा रही थी कि पाकिस्तान को उसामा बिन लादन की हलाकत के बाद सिफारती सतह पर तनहा करने की एक कोशिश की जा रही थी, उस कोशिश का जवाब दिया है पाकिस्तान की सियासी क़यादत ने और इसके साथ साथ पाकिस्तान की अस्करी क़यादत ने भी। हमने देखा कि इससे पहले सदर पाकिस्तान आसिफ अली जरदारी ने रूस का अहम तरीन दौरा किया। अगरचे कि यह दौरा पहले से तय था, लेकिन इतलात ये आई कि उसामा बिन लादन की हलाकत के बाद इस दौरे ने एक ख़ास किस्म का टर्न लिया और रूस अब पाकिस्तान को जो इतलात हैं उसके मुताबिक वो भारतीय आंख से नहीं देखता बल्कि खित्ते में अपने मफादात के हवाले से देखता है। इसके साथ साथ पाकिस्तान में भी ये सोच पैदा हुई कि पाकिस्तान को बहरहाल अपने स्ट्रेटेजिक पार्टनर्स की जो ऑप्शन है उसे मज़ीद बढ़ाना होगा, यानी कि सिफारती ऑप्शंस को मज़ीद बढ़ाना होगा। पहले रूस का दौरा और उसके बाद वज़ीर आज़म का चीन का यह दौरा इंतहाई अहमियत का हामिल है। हमने देखा कि इन दौरों के बाद जो अमरीकी हुकाम हैं उनके रवैयों में भी तब्दीली आने लगी। अमरीकी वज़ीर दिफा रॉबर्ट गेट्स और अमरीकी अफवाज के सरबराह माइक मलन का कहना है कि पाकिस्तानी हुकाम को उसामा की मौजूदगी का इल्म नहीं था। आज हमने देखा कि मार्क ग्रॉसमैन जो अफगानिस्तान और पाकिस्तान के लिए अमेरिका के खुसूसी नुमाइंदे हैं वो पाकिस्तान पहुंचे हैं और पाकिस्तान की सियासी और अस्करी क़यादत के साथ उनकी अहम तरीन मुलाकातें हुई हैं। जिनसे मुलाकातें हुई उनमें सदर आसिफ अली जरदारी, वज़ीर मुमलिकत बराए खारजा उमूर हिना रब्बानी खर, डायरेक्टर जनरल ISI जनरल अहमद शुजा पाशा और आर्मी चीफ जनरल अशफाक परवेज़ कियानी शामिल हैं और अहम तरीन मामलात पर गुफ्तगू हुई है। अब मामला ये है कि पाकिस्तान ने जो इक़दाम उठाया है यानी रूस और चीन तो जाहिर है पाकिस्तान का एक देरीना दोस्त है, किस किस्म की हिकमत अमली है और उसके बाद जो अहम ऐलानात सामने आए हैं चीन की जानिब से उसकी किस कदर अहमियत है, इन तमाम मामलात पर बात करने के लिए आज हमें ज्वाइन किया है कराची से आलमी उमूर की तज्ज़ियाकार हैं मोहतरमा हुमा बकई ने। हुमा साहिबा, आपको भी हम खुशामदेद कहते हैं और इस्लामाबाद से हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद होंगे जनाब एयर मार्शल रिटायर्ड शहजाद चौधरी। शहजाद चौधरी साहब, आपको भी खुशामदेद कहते हैं। हुमा साहिबा, सबसे पहले आपकी तरफ हम आएंगे। मखसूस हालात में ये जो उसामा बिन लादन का वाक़या हुआ उसके बाद पाकिस्तानी क़यादत ने रूस का दौरा किया और उसके बाद चीन का दौरा किया जा रहा है और चीन का जो मौक़िफ़ सामने आया कि पाकिस्तान को इस सारी सूरत हाल में तनहा महसूस न किया जाए, ये कितना अहम मौक़िफ़ था और ये इलाकाई सतह पे और ख़ारजी सतह पे ये कितना अहम बयान था आपके ख्याल में? देखिए, बयान अहम है। वैसे भी जो अगर पाकिस्तान की हम फॉरेन पॉलिसी देखें ना तो उसके यूजुअली 3 हुक्स या 3 पिलर्स हैं, एक रियाद है, एक वाशिंगटन है और एक बीजिंग है। और आजकल जो सूरत हाल है या जो पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी का थ्रस्ट है उसमें हम देखते हैं कि वाशिंगटन के साथ भी मसाइल हैं और रियाद की तरफ से भी उस तरह की वार्म पाकिस्तान को हासिल नहीं है जो पिछले सालों में हुआ करती थी। तो इस हवाले से तो जो बीजिंग से सपोर्ट आई है वो इंतहाई अहम है। इनफैक्ट इंटरनेशनल कम्युनिटी में और ख़ास करके US में तो बहुत सारे जो फॉरेन पॉलिसी एक्सपर्ट्स हैं वो इस हद तक चले गए कि उन्होंने कहा कि पाकिस्तान जो है एक बार फिर अपना चाइना कार्ड इस्तेमाल कर रहा है। लेकिन इसके साथ साथ मैं चाहूँगी कि आप इस बात का भी अहाता करें कि ओबामा ने भी ये पहले कहा था और चाइना ने इस बात को इंडोर्स किया था कि इकनॉमिकली जो हैं वो बहुत डिपेंडेंस है चाइना और वाशिंगटन की। इसके साथ साथ चाइना ने अपने ताल्लुकात पिछले दिनों इंडिया से भी बहुत ज़्यादा कंसोलिडेट किए हैं
اور ابھی یہ جو ہماری ڈیولپمنٹ ہوئی جس میں ہمارے پرائم منسٹر وہاں تشریف لے گئے تھے، اس کے ساتھ ساتھ ایک ڈیولپمنٹ یہ بھی ہوئی کہ ایک چائنیز جرنل جو ہیں وہ یونائٹڈ اسٹیٹس میں ہیں، واشنگٹن میں ہیں، اور انہوں نے بالکل واضح طور پہ آج ایک اسٹیٹمنٹ دیا ہے کہ ہم کہیں یو ایس کو چیلنج نہیں کر رہے ایشیا پیسیفک میں، اور ملیٹریلی بھی ہمیں یو ایس کی لیول تک پہنچنے کے لیے تقریباً 20 سال چاہیے۔ میں اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی عرض کروں گی کہ جو کچھ چائنا نے کہا وہ اس وقت پاکستان کے لیے انتہائی اہم ہے، کیونکہ یہ ایک ایسا وقت ہے جس وقت تقریباً پوری دنیا پاکستان کے اوپر انگلی بھی اٹھا رہی ہے اور سوالیہ نشان بھی ہیں اس حوالے سے جو قصہ ایبٹ آباد میں ہوا۔ اور چائنا نے 2 اہم سٹیٹمنٹس دیے۔ ایک پہلا اہم سٹیٹمنٹ انہوں نے فوراً دیا تھا انسیڈنٹ کے بعد، جہاں انہوں نے کہا کہ ایک واقعے کی عکس میں پوری ایفرٹ کو نہیں دیکھنا چاہیے، جہاں انہوں نے کہا کہ اسامہ بن لادن کا جو انسیڈنٹ ہے وہ آئسولیٹڈ انسیڈنٹ ہے، اور اس کے عکس میں پاکستان کی پوری ایفرٹس کو نہیں دیکھنا چاہیے، یا پوری پاکستان کی ایفرٹس کو ملیامیٹ نہیں کر دینا چاہیے۔ اور دوسری بات جو انہوں نے کہی وہ انہوں نے بہت اہم کہی، جہاں انہوں نے کہا کہ جو پاکستان کی سوورینٹی وائلیٹ ہوئی ہے وہ ان ایکسیپٹیبل ہے۔ ایک اور آرٹیکل اگر آپ کے پاس وقت ہے تو بتاؤں، امریکہ میں بھی آیا ہے کہ جو نئی پالیسی سٹیٹمنٹ دیا ہے یونائٹڈ اسٹیٹس نے القاعدہ کے بھی حوالے سے، جہاں ایک بہت معمولی 3-4 لائنوں کی بات ہے، جہاں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اپنے آپریشنز کو ایکسیڈ کر سکتے ہیں جہاں بھی القاعدہ کی ہمیں لنکس ملیں۔ اس کا مطلب ہے کہ جو وار عراق میں یا افغانستان میں تھی وہ بلیڈ ہو کر کہیں بھی جا سکتی ہے۔ تو یہ جو ایک ہیجمینک مائنڈ سیٹ ہے یونائٹڈ اسٹیٹس کا، امپائرز کا لفظ جو ہے اب استعمال نہیں کیا جاتا، لیکن اس پرٹیکولر مقالے میں وہ لفظ استعمال ہوا۔ یہ فکر کی بات ہونی چاہیے صرف پاکستان کے لیے نہیں بلکہ پوری دنیا کے لیے۔ ٹھیک ہے شہزاد چودھری صاحب، جی شہزاد چودھری صاحب آپ فرمائیے گا کہ یہ جو ہما صاحبہ نے بھی بات کی کہ جو ہیجمونک یعنی بالادستی کا جو ایک رویہ ہے، یہ بھی اب ظاہر ہے کہ امریکہ کو دیکھنا ہوگا اور اس کا بھی خیال رکھنا ہوگا کہ ظاہر ہے کہ خطے میں جو ممالک ہیں ان کی سوورنٹی کا بھی خیال رکھا جائے، یہ نہیں کہ آپ سب کچھ پامال کر دیں۔ جی دیکھیے، پریزیڈنٹ اوباما جب سے صدر بنے ہیں تو ان پہ اگر کوئی اعتراض کیا جا رہا تھا، ایک تو ان کے کوئی 2-3 مسائل ہیں اکانومی کا اور ان کی اپنی انٹرنل جو ریکوری پروسیس ہے اس کا، جو کہ ان کے ساتھ لگا بندھا ہے اور وہ چل رہا ہے، اس میں ان کی ایفرٹ بھی ہے۔ لیکن جو ایک کمزوری بہت زیادہ شدید محسوس کی جاتی تھی اوباما کی ایڈمنسٹریشن کے اندر یا لیڈرشپ کے اندر، وہ ان کا کمزور یا سافٹ ہونا تھا۔ اچھا، اب یہ جو واقعہ ایبٹ آباد کا ہوا، اور یہ میرے خیال میں ایک ایسی ججمنٹ کال تھی اوباما کے لیول کے اوپر کہ جو کہ اس نے میک کی وتھ سرٹن رسکس، کہ اگر یہ فیل ہو جاتا تو اوباما کا جو ابھی ری الیکشن پروسیس ہے اس کے اندر اس کو بہت بڑا دھچکا ایک اور پہنچتا اور شاید اس کی ری الیکشن ختم ہو جاتی۔ تو کہنا یہ ہے کہ ڈومیسٹک پالیٹکس کے حساب سے ان کی اوباما کی یہ ایسی ریکوائرمنٹ تھی کہ اپنے آپ کو ری اسٹیبلش کریں کہ وہ ایک بڑے اسرٹیو اور اسٹرانگ لیڈر ہیں جو کہ فارن پالیسی اور سیکیورٹی کے معاملات میں بھی اسی مضبوطی کے ساتھ فیصلے کر پاتے ہیں جس طریقے سے انہوں نے کچھ طرح اکانومی کو سنبھالنے کی کوشش کی اپنے ملک کے اندر۔ یہ اوباما کے کانٹیکس میں تو ضروری ہے، اور جو اب آپ دیکھتے ہیں کہ ایک ڈیموکریٹک گورنمنٹ ہونے کے باوجود ایک اس قسم کا رویہ جو کہ فارن پالیسی کے اوپر زیادہ اسرٹیو نظر آتا ہے، اور وہ جیسا ڈاکٹر صاحبہ فرما رہی تھی کہ یہ ایک ہیجمونک ان کا جو رجحان نظر آ رہا ہے، اس کی ایک وجہ یہ ایک سیاسی وجہ بنتی ہے۔ لیکن ذاتی طور پہ میں سمجھتا ہوں کہ امریکہ اپنی لمیٹیشن سے بھی اتنا ہی آگاہ ہے جتنا کہ اس کی ہیجمونسٹک اناؤنسمنٹ یا پروناؤنسمنٹس ہوتی ہیں، اور آج کل کی دنیا کے اندر اس طرح کی ہیجمونسٹک اپنی پری ڈسپوزیشن کے ساتھ چلنا بہت مشکل ہے، جہاں پر چین ابھر رہا ہے، جہاں پر اور پولز گریجولی ایوالو ہو رہے ہیں، روس نے اپنی جگہ علیحدہ بنانے شروع کر دی ہے، انڈیا کی اپنی پوزیشن اسٹیبلش ہو رہی ہے خطے کے اندر۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ ان تمام چیزوں کو بیلنس کرنا، میجر کرنا، اور پھر ابھی بھی بلاک جو ہے نا، بلاک پالیٹکس، وہ بھی بڑی حد تک اپنی نئی شکل اختیار کرتی جا رہی ہے۔ یہ نہیں مان لینا چاہیے کہ یورپین یونین بذات خود بالکل لاک اسٹاک اینڈ بیرل امریکہ کے گود میں بیٹھا ہوا ہے۔ دیکھیے، یورپین یونین کی اپنی جو علیحدہ حیثیت ہے وہ بھی بڑی مسلمہ طور کے اوپر اب آہستہ آہستہ جرمنی، فرانس، ان لوگ ملکوں کی وجہ سے اسٹیبلش ہوئی ہے۔ تو اس وجہ سے وائی ان کی پروناؤنسمنٹس ہیں، لیکن اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں ہے کہ وہ ٹوٹلی ہیجمونسٹک ہے۔ ٹھیک ہے شہزاد چودھری صاحب، آپ بھی ہمارے ساتھ موجود رہے ہیں، ہما بقئی بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ وقت ہوا چاہتا ہے یہاں پر ایک بریک لیتے ہیں، اور بریک کے بعد آپ سے گفتگو کا سلسلہ جاری رکھتے ہیں۔